أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نہایت ہی واجب الاحترام خواتین و حضرات ہمارے معاشرے میں والدین اپنی جوان اولاد کی شادیوں کی وجہ سے بہت پریشان ہیں بغیر کسی وجہ سے کوئی نہ کوئی رکاوٹ کھڑی ہو جاتی ہے یا منگنی ہو کر ٹوٹ جاتی ہے یا کوئی رشتہ دے کر جاتا ہے گھر میں جا کر انکار کر دیتا ہے ان پریشانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ وظیفہ قرآن پاک سے لیا گیا ہے اس وظیفے کے لیے جسم اور کپڑوں کا صاف ہونا بہت ضروری ہے وظیفہ نوٹ فرما لیں سورہ الفرقان آیت نمبر 54 یہ وظیفہ 21 دن 313 مرتبہ پڑھیں اور دعا کریں انشاءاللہ سب پریشانیاں دور ہو جائیں گی اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو فون پہ رابطہ کر سکتے ہیں